अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं डॉक्टर अब्दुल बासित और आप देख रहे हैं प्रोग्राम हयात नौ। नाजरीन, इस प्रोग्राम में हम तारीख़ के मुख्तलिफ़ शख्सियात पे बात करते हैं और आज के इस प्रोग्राम में भी हम शेख मुहिउद्दीन इब्नुल अरबी के बारे में बात करेंगे। नाजरीन, बिलाशुबा इब्नुल अरबी मुस्लिम दुनिया के सबसे बड़े आलिम और सूफ़ी माने जाते हैं। इल्मी और रूहानी एतबार से वो मौलाना रूम से भी आगे नज़र आते हैं, या यूँ कहना चाहिए कि मौलाना जलालुद्दीन रूमी इब्नुल अरबी के सामने पस्त नज़र आते हैं। लेकिन मौलाना जलालुद्दीन रूमी की खुशकिस्मती थी कि उनको तुर्की ने अपना लिया और यूँ उनको लाजवाल शोहरत नसीब हुई। इसके मुकाबले में चूँकि इब्नुल अरबी के नज़रियात उस वक्त के उलमा और फुक़हा की समझ से बालातर थे, इसलिए उनके इल्मी, अदबी और रूहानी काम को न सिर्फ रोका गया बल्कि उनकी शोहरत को भी बेपनाह नुकसान पहुंचाया गया। नाजरीन, हम बारहा इन प्रोग्राम्स में ये बता चुके हैं कि शेख इब्नुल अरबी एक माहिर एस्ट्रोलॉजर होने के साथ साथ एस्ट्रोनॉमी यानी इल्म फ़ल्कियात के भी माहिर थे और कॉस्मोलॉजी भी उनकी दस्तरस थी। इसलिए उन्होंने इन उलूम की रोशनी में कायनात के उन राज़ों से पर्दा उठाया या पर्दा उठाने की जसारत की जो कि आम तौर पर सूफिया की ख्वाहिश होती है कि उनको पोशीदा रखा जाए। नाज़रीन, यहाँ पे मैं तिरमिज़ी की एक हदीस मुबारका पेश करूँगा या उसका मफ़हूम बयान करूँगा, जिसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन की फरासत से डरो कि वो अल्लाह के नूर से देखता है। इसी हदीस के मिस्ताक इब्नुल अरबी ने भी, जैसे मैंने कहा, कि कायनात के बहुत से राज़ों से पर्दा उठाया था, लेकिन ये राज ही रहे क्योंकि उनके इल्मी काम को मंजर आम पे नहीं लाने दिया गया। नाज़रीन, आज हम आपको ये बताने की कोशिश करेंगे कि इब्नुल अरबी ने क़ुर्ब क़यामत की क्या निशानियाँ बताई थीं और चंद एक प्रेडिक्शंस जो कि महफूज रह गईं, उनमें इब्नुल अरबी ने क्या क्या पेशनगोइयाँ की हैं। नाज़रीन, नॉस्ट्रेडमस, माइकल नॉस्ट्रेडमस एक बहुत मशहूर फ्रेंच एस्ट्रोलॉजर गुज़रा है और उसकी ज़िंदगी के बारे में कई फिल्म्स बनाई गई हैं। एक बड़ी मशहूर फिल्म है द मैन हू सॉ टुमारो। ये बड़ी अच्छी फिल्म है, उसकी ज़िंदगी भी बनाई गई थी और इसमें बताया गया है कि नॉस्ट्रेडमस ने बहुत सी प्रेडिक्शंस की हैं जो कि हर्फ बहर्फ सच साबित हुई हैं। नाज़रीन, शेख फरमाते हैं कि क़ुर्ब क़यामत में मशरिक़ वाले मग़रिब वालों की तारीफ़ और तौसीफ़ करेंगे और उनसे इंस्पायर होंगे। गरीब लोग अमीरों से हसद करेंगे और अमीर लोग गरीबों को हक़ीर जानेंगे और ये दोनों तबक़ात आपस की आग और हसद की आग में जलते रहेंगे, लिहाजा ये खुशियों से महरूम रहेंगे। इसी तरीके से शेख इब्नुल अरबी ने आज के माहौल पे बात करते हुए ये फरमाया था कि एक ज़माना ऐसा आएगा जब सुकून और इत्मीनान शराब और नशा आवर चीज़ों के बदले ख़रीदा जाएगा। इंसान को इत्मीनान सिर्फ़ या तो नींद की हालत में मिलेगा या बेहोशी की हालत में। आज आप देख लें कि इब्नुल अरबी की 800 साल पहले की प्रेडिक्शंस किस कदर सच्ची साबित हो रही हैं। नाज़रीन, शेखुल अरबी की ये पेशनगोई आज के हालात पे बिल्कुल 100% दुरुस्त बैठती है कि हम इत्मीनान और सुकून की तलाश में पता नहीं किन किन हदों को क्रॉस कर जाते हैं। इसी तरीके से शेख ने फरमाया था कि क़ुर्ब क़यामत में, यानी क़यामत जब करीब आएगी, तो उस वक्त औरतें मर्दों के मुकाबले में ज़्यादा अक्लमंद और ज़्यादा हुनरमंद होंगी और मर्दों की मर्दानगी रस्मी सी चीज़ रह जाएगी। ये भी किसी हद तक दुरुस्त बात फरमाई आपने। शेख मज़ीद फरमाते हैं कि एक दौर ऐसा आएगा जब सोने और चांदी की अहमियत और कदर कम हो जाएगी, इसके मुकाबले में लोहे की अहमियत और कीमत बढ़ जाएगी। सोने और चांदी के मिसल धातें तैयार हो जाएंगी जिनकी बनी हुई अशिया घर घर रिवाज पा जाएंगी। शेख मज़ीद फरमाते हैं कि बाज़ारों में बैठ कर खाना फ़ख्र का बायस होगा और जो खाना खाया जाएगा वो भी हाथ शायद लोहे के बनाए जाएं और दस्तरखान तुम्हारे सीनों के बराबर लगाए जाएंगे।
تو ناظرین آج کل آپ دیکھ لیں جب آپ کٹلری کے ساتھ کھانا کھا رہے ہوتے ہیں بازاروں میں خاص طور پہ بیٹھ کر، اور آپ کی ٹیبل جو ہے وہ تقریباً آپ کے سینے کے برابر ہوتی ہے، تو شیخ جو کہ زمین پہ بیٹھنے والے لوگ تھے اس زمانے کے 800 سال پہلے، انہوں نے آج کے حالات کو بھی دیکھ لیا تھا۔ شیخ کی مزید کچھ پیشن گوئیاں اس طرح سے ہیں کہ شہروں کے خوبصورت راستے بنائے جائیں گے لیکن لوگ آخرت کا راستہ بھول جائیں گے، اساتذہ کرام کی تکریم، عزت اور حرمت ختم ہو جائے گی، اور مذہب کو حکومت کے لیے استعمال کیا جائے گا، حالانکہ ان لوگوں کا مذہب سے کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ یہ پیشن گوئیاں بھی آج کے حالات پہ 100% درست ثابت ہو رہی ہیں۔ ناظرین، ابن العربی کی پریڈکشنز کے حوالے سے میں ایک خاص بات آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ شیخ ایک جگہ فرماتے ہیں کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ رات کے وقت بازاروں میں سورج سوا نیزے پہ ہوگا، اور یہ بہت سارے سورج ہوں گے جو مل کے تمہیں روشنی دیں گے، لیکن اس وقت اس روشنی کی وجہ سے تم لوگوں کی بصیرت اور بصارت دونوں میں خلل آ جائے گا۔ آپ غور کریں کہ وہ درویش صفت انسان 800 سال پہلے بلب کا تصور دے رہے ہیں، ان کو یہ معلوم تھا کہ ایک وقت ایسا آئے گا کہ جگہ جگہ لائٹ بلب نصب ہوں گے اور انسان ان سے استفادہ کرے گا، لیکن اسی حساب سے انسان کی بصیرت میں کمی ہو جائے گی۔ شیخ نے آج کے جو معاشی حالات ہیں ان کی طرف بھی اشارہ کیا ہے۔ آپ فرماتے ہیں کہ زکوٰۃ اور صدقات لینے کے نئے نئے طریقے وضع کیے جائیں گے، اور ٹیکسیشن کے نظام پر انہوں نے اس طرح سے بات کی ہے کہ تم سے 10 قسم کے زکوٰۃ لی جائے گی یا ٹیکس لیا جائے گا۔ اسی طریقے سے وہ کہتے ہیں کہ کتابیں جو ہیں وہ اللہ کے نام کے بغیر لکھی جائیں گی، اور تمہارا لکھنا بھی لوہے کا محتاج ہوگا، اور کتابیں بھی لوہے کی دستکاری سے بنیں گی۔ یہ وہ دور ہوگا جب آسمان سے آگ کی بارش ہوگی، آسمان سے آگ کے بڑے بڑے گولے برسیں گے جو انسانوں کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیں گے۔ آج کل کے عسکری اور جنگی حالات کے بارے میں شیخ نے کچھ اس طرح سے نشاندہی کی کہ تمہاری عورتیں بھی ہتھیار لے کر میدان جنگ میں آئیں گی، اور جنگ کا بلاوا سب کو آئے گا، لیکن یہ جنگ نہ ملک کے لیے ہوگی نہ مذہب کے لیے ہوگی، بلکہ اللہ کا ایک عذاب ہوگا، اور لاشیں اس قدر پھیل جائیں گی کہ ان کو اٹھانے اور دفنانے والے نہیں بچیں گے، اور اس وقت صرف وہی لوگ محفوظ رہ سکیں گے جنہوں نے اپنے آپ کو اللہ کی پناہ میں دے دیا ہوگا۔ ناظرین، ایک اور بڑی حیرت انگیز پیشن گوئی جو ذاتی طور پر جس نے مجھے بہت زیادہ متاثر بھی کیا اور حیران بھی کیا، شیخ فرماتے ہیں کہ آخری دور میں یعنی قرب قیامت اور قریب جب قیامت کے دن آنے والے ہوں گے، اس وقت انسان اپنے خیالات اور نظریات دوسرے شہروں اور دوسرے ملکوں کے رہنے والے لوگوں تک آن کی آن میں پہنچا دیا کرے گا۔ آج کے انٹرنیٹ کا دور دیکھیں اور شیخ کی پیشن گوئی کو دیکھیں تو یہ بات آپ کے سمجھ میں آ جائے گی کہ اللہ پاک نے ان کو کس قدر بصیرت اور علم عطا کیا تھا۔ ناظرین، یہاں پہ یہ امر بھی آپ کے لیے یقیناً دلچسپی کا باعث ہوگا کہ ابن العربی خفیہ علوم کے بھی سب سے بڑے ماہر تھے۔ آپ روحوں سے مخاطب بھی ہوتے تھے اور روحوں کو حاضر کرنے کی سکت بھی رکھتے تھے، اور بسا اوقات آپ روحانی دنیا سے رابطہ کر کے معلومات بھی لے لیتے تھے۔ ناظرین، قرآن کریم میں کچھ حروف کے مجموعے ایسے ہیں جن کو آج تک کوئی انسان نہ سمجھ سکا اور نہ سمجھنے کی کوئی خاص کوشش کی گئی ہے۔ ان حروف کو حروف مقطعات کہتے ہیں، جیسے الف لام میم، یا سین، کاف ہا یا عین صاد۔ اس طرح کے 14 مجموعے ہیں قرآن کریم میں، اور ان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے کہ ان کا علم اللہ اور اللہ کے نبی کے علاوہ کسی کے پاس نہیں ہے۔ اگرچہ یہ شرط نہیں ہے کہ اس کا علم حاصل نہیں کیا جا سکتا، لیکن یہ علم انسانوں میں نہیں پھیلایا گیا۔ شیخ ابن العربی مسلم دنیا کے وہ واحد سکالر ہیں جنہوں نے
ان حروف کو ڈی کوڈ کرنے کی بھی کوشش کی ہے اور کافی حد تک وہ کامیاب بھی ہوئے ہیں۔ ایک جگہ فرماتے ہیں کہ جس شخص کے نام میں الف لام میم ہوگا اس سے اللہ پاک کو ایسا ضرور کام لیں گے جو کہ دنیا کو حیران کر دے گا۔ اسی طریقے سے شیخ چھوٹے بچوں کی آنکھیں دیکھ کر بتا دیا کرتے تھے، جو کہ آج کل کی ڈائگنوسس کی ایک ماڈرن ٹیکنالوجی ہے۔ تو شیخ اس وقت بھی بچوں کی آنکھوں میں دیکھ کر اس کی عمر کی جو آنے والی بیماریاں ہیں ان کے بارے میں بتا دیا کرتے تھے۔ ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام۔ امید ہے آپ کو پسند آیا ہوگا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی ہمارے نیکسٹ پروگرام میں۔ اس وقت تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ میری طرف سے خدا حافظ۔